अंदर, जीप के अंदर अतर की शीशी का ढक्कन है, देखते हैं। सरकार इजाजत है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौजिज मोहतरम हजरात, हमारी आज की इस मुबारक महफिल में फरजंदे हजरतुल अल्लाह मौलाना सैयद शाह फजल मतीन साहब क़िबला मद्दे ज़िल्ले हम नूरानी दामन बरकातुहुल आलिया रहमतुल्लाहि तआला अलैह के फरजंदे मोहतरम तशरीफ रखते हैं। मैं आली जनाब हाफिज़ क़ारी अब्दुल रशीद साबरी साहब क़िबला मद्दे ज़िल्ले हम आली की जानिब से हजरत की कदम बोसी के साथ उनका इस्तकबाल करता हूँ। और हजरत के शहजादगान भी यहाँ तशरीफ लाए हैं, उनका भी इस्तकबाल करता हूँ। बिला किसी तकलीफ हज़्ब रिवायत कुरान पाक की तिलावत से इस महफिल का आगाज हो रहा है। चंद आयतें कुरान की समाप्त फरमाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو العزيز الحكيم بسم الله पूरा दीवार करने पलटा दो। قل هو الله أحد لله الصمد لم يلد ولم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفواً أحد صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم न जाने किसकी आमद की घड़ी है। बोलो यारो। न जाने किसकी आमद की घड़ी है, हवा भी सर झुका कर चल रही है। न जाने किसकी आमद की घड़ी है, न जाने किसकी आमद की घड़ी है, हवा भी सर झुका कर चल रही है। मेरे हाथों में दामाने नबी है, मेरे हाथों में दामाने नबी है। छोटा हूँ मेरी निस्बत बड़ी है, मैं छोटा हूँ मेरी निस्बत बड़ी है, मैं छोटा हूँ मेरी निस्बत बड़ी है। करम में उनके ढल कर देखते हैं, करम में उनके ढल कर देखते हैं। मदीना चलिए चल कर देखते हैं भाई, और थोड़ा सुभान अल्लाह जोर से बोलेंगे। मदीना चलिए चल कर देखते हैं। सुना है दर के आगे बैठने से वो खुद बाहर निकल कर देखते हैं। सुना है दर के आगे बैठने से वो खुद बाहर निकल कर देखते हैं। मौजूद हजरात इंशाल्लाह कुछ ही वक्फे के साथ महफिल का फिर आगाज़ करता हूं।
غیر مذہب کے لوگ یعنی ہندو بھائی بھی ہمارے جناب گوپال بھائی اور جناب روپیش بھائی صاحب جیسے غریب نواز بارگاہ ہے, جیسے غریب نواز کی بارگاہ میں ہر مذہب کے لوگ جو ہے تشریف لاتے ہیں, اسی طریقے سے خانخواہ میں بھی جناب گوپال بھائی اور روپیش بھائی دیگر اور ہندو مذہب کے لوگ بھی تشریف لاتے ہیں. آپ کا بھی آج کی اس مبارک محفل میں تہ دل سے استقبال کرتے ہیں خانخواہ صابریہ قدسیہ میں, اور جتنے حضرات اس محفل میں تشریف فرمائیں اپنے سمجھتے ہوئے بھر رہے غریب نواز کا فیضان جو ہے ہم تمام پر جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نازل فرمائے, آمین. اور حضرت قبلہ کی تشریف آوری کے لیے ہمارے لیے باعث فخر کی بات ہے. یوں تو ہندوستان میں کوئی ایسی جگہ باقی نہیں جہاں پر کسی ولی کی تشریف آوری نہیں ہوئی, یہ ہمارے لیے باعث فخر کی بات ہے کہ غریب نواز ہندوستان میں تشریف لائے اور یہاں کے مسلمانوں کے لیے اور دیگر اور مذاہب کے بھی لیے خوش قسمتی کی بات ہے کہ فیضان غریب نواز تا قیامت تک جو ہے جاری و ساری رہے گا, اور اس خانخواہ میں آج کی حضرت قبلہ کی تشریف آوری تمام مریدین خلفاء اور متخدین جو ہے یہ بھی اپنے آپ کو جو ہے خوش نصیب تصور کرتے ہیں. آئیے حضرت قبلہ کی جو ہے کی جا رہی ہے صاحبزادہ سید فضل الباری معینی چشتی فرزند حضرت سید فضل المتین معینی چشتی رحمۃ اللہ علیہ گدی نشین بارگاہ حضور خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ اجمیر شریف کی گرپوشی حضرت مولانا حافظ بخاری صوفی محمد عبدالرشید قادری صابری قدوسی خانخواہ صابریہ کی جانب سے گرپوشی اور شال پوشی کا فریضہ انجام دیا جا رہا ہے. اور آج کی اس مبارک محفل میں مریدین متخدین خلفاء اور جتنے ہندو ہمارے بھائی بھی تشریف لائے ہیں ان کے لیے بھی جو ہے باعث فخر کی بات ہے کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت نکال کر اس مبارک محفل میں تشریف لائے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے تمام مقصدوں میں کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے. فیضان خواجہ غریب نواز تا عمر جو ہے ہمارے سروں پر دائم رہیں. حافظ صاحب کی جانب سے حضرت قبلہ کے فرزندوں شہزادوں کا بھی جو ہے شان پوشی اور گلپوشی کا فریضہ انجام دیا جا رہا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حسین, نعرہ غوث, نعرہ خواجہ. علماء اہل سنت, علماء اہل سنت, علماء اہل سنت, حکم مصیبتوں میں بھی رہ کر مزے میں ہے, ان کا جو نام لیوا ہے وہ گھر مزے میں ہے, اور جنت کی سیر کرتا ہے مرنے کے بعد بھی, عاشق نبی کا قبر کے اندر مزے میں ہے, اور ملتا ہے روز اس کو اتارا رسول کا, ملتا ہے روز اس کو اتارا رسول کا, سادات کے گھرانے کا نوکر مزے میں ہے, ملتا ہے روز اس کو اتارا رسول کا, سادات کے گھرانے کا نوکر مزے میں ہے. خادم کی جانب سے حضرت قبلہ کی شال پوشی قاری الہاری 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 قاری فرد اللہ شدید قادری صاحب کی جانب سے انشاءاللہ اس کا آواز بڑھا دے رہے, کون سمجھ میں نہیں آ رہا, یہ بڑھ جا رہا اچانک آواز. بھائی آواز کم کرو. ہلو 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 ہلو, آپ لوگوں سے گزارش ہے برائے کرم ایک جگہ پر آ کر بیٹھ جائے, اور آہستگی سے باہر جتنے حضرات کھڑے ہیں موقع نہ ملے مطلب آنے اندر جگہ گنجائش نہیں ہے بلکہ نہیں, آپ بالکل آئیے صناقہ حضرات کے جب کلام پر آپ ان شاء اللہ تعالیٰ حضرت سے مل کے جو ہدیہ ہے نظر وغیرہ پیش کرنا ہے آپ بآسانی کے ساتھ آئیے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ محفل کے آداب کا عروج رکھیے. ہلو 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 روایت جیسے غریب نواز کے دربار میں کلام کا آغاز ہوتا ہے, اس
اسی طرح میں کلام کا آغاز کر رہا ہوں. پھر اس کے بعد انشاءاللہ تمام جو حضرات گلپوشی سے پھول پہن کر بیٹھے ہیں ان سے گزارش ہے کہ میرے دو کلام ختم ہونے تک آپ پھول کا حال نہ ہوتا رہے, کیونکہ میرے کو مجبوری ہے کہ دف بجانے کے لیے پرابلم ہوتی ہے, اس لیے میں اپنا حال اتار دیا, لیکن مجھے بھی نہیں اتارنا چاہیے تھا لیکن میں پرابلم کی وجہ سے اتار دیا. آپ تمامی حضرات میرے دو کلام کمپلیٹ ہونے تک ہار نہ اتاریں, اس کے بعد پھر آپ کا اختیار ہے. پسند آ جائے تو زور سے بولنا سبحان اللہ. سبحان اللہ ایک بار بولیں گے تو 10 نیکی ملیں گے, 10 گناہ معاف ہوں گے, 10 درجے بلند ہوں گے, اور آپ کے نام کا ایک درخت جنت میں لگ جائے گا. بولو سبحان اللہ. اب آپ لوگ مجھے سن کر بولیں یا مجھے دیکھ کر بولیں یا حضرت کو دیکھ کر بولیں آپ, لیکن بولے سبحان اللہ. Thank you.
गहराइयों में है मौला।
मौला हमारे किसके नहीं मुख्तदा अली, हर एक सिलसिले में इमामत अली की है मौला अली। तवज्जो फरमाएं शेर, जो अली और मोहम्मद की निगहबानी में हो, खुदार फरिश्ते का कदरदान हूँ मैं, अली मौला पे दिलो जान से कुर्बान हूँ मैं, अबू तालिब के घराने का मुसलमान हूँ मैं। हम सबके घर में